मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज की वीडियो में हम सूरत मरियम का दूसरा लेसन मुकम्मल तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आपको आज के लेसन की मुकम्मल समझ आ जाए। अगर आप लोग घर बैठे कुरान मजीद को सही तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ख़रज अला क़ौमिही फ़ख़रज अला क़ौमिही। यहाँ हा को खड़ी जेर की वजह से खींच कर अदा करेंगे। अला क़ौमिही मिनल मिहराबी, हा को इसके मखरज से सही तौर पर अदा करेंगे और यहाँ पर रा को अलिफ मद्दा की वजह से खींच कर अदा करेंगे। मिनल मिहराबी फ़अौहा, हा को खड़ी जबर और मद की वजह से खींच कर अदा किया जाएगा। फ़अौहा इलैहिम अन सब्बिहू बुकरतन व अशिय्या। यहाँ नून साकिन पर इख्फा करेंगे, यानी नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर अदा करेंगे और यहाँ पर ता को वाव मुशद्दद के साथ मिलाते हुए गुन्ना के साथ अदा करेंगे। अन सब्बिहू बुकरतन व अशिय्या। या यहया, पहली या को भी खड़ी जबर की वजह से और दूसरी या को भी खड़ी जबर की वजह से खींच कर अदा किया जाएगा। या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा। अब यहाँ पर आप लोग अलामत वक़फ़ देख रहे हैं। वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में इस एक आंख वाली ता को हा में बदल देंगे और साकिन अदा करेंगे। वाव को इस हा साकिन के साथ मिलाएंगे। बिक़ुव्वा व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या। यहाँ पर भी या मुशद्दद को हमने सख्ती के साथ अदा करना है। बा या जेर बी या अलिफ जबर या, यह है वक़फ़ की सूरत। सबिय्या सबिय्या। और अगर हम यहाँ पर वक़फ़ नहीं करेंगे तो फिर या को वाव मुशद्दद के साथ मिलाकर अदा करेंगे। सबिय्यन व हनानम मिन लदुन्ना व ज़काह। अब यहाँ पर अक्सर लोग वक़फ़ करते हुए गलती कर जाते हैं। यहाँ पर हमने वाव को अदा नहीं करना, ये सिर्फ रस्मुल ख़त है और वक़फ़ की सूरत में इस एक आंख वाली ता को हा में बदल देंगे और काफ को खड़ी ज़बर की वजह से खींचते हुए इस हा साकिन के साथ मिलाएंगे। व ज़काह मिन लदुन्ना व ज़काह व कान तक़िय्या तक़िय्या। यहाँ पर भी आयत मुकम्मल हो रही है, वक़फ़ कर रहे हैं। वकान तक़िय्या व बर्रम बिवालिदैहि। अब यहाँ पर आप लोग ये छोटी मीम देख रहे हैं। ये छोटी मीम यहाँ पर इसलिए लिखी गई है क्योंकि तनवीन के फौरन बाद बा आ गई है, तो यहाँ हम तनवीन में जो नून की आवाज़ है इसको मीम के साथ बदल कर अदा करेंगे। वबर्रम बिवालिदैहि वलम यकुन जब्बारन असिय्या सौद को या मुशद्दद के साथ सख्ती के साथ मिलाएंगे। आसिया वसलामुन अलैहि यौम वुलिदा। वाव को होंठों को गोल करके अदा करते हैं। यौम वुलिदा व
وَيَوْمَ يَمُوتُ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا۔ سا کو نرمی کے ساتھ ادا کریں گے اور سا کو ادا کرتے ہوئے سیٹی کی مثل آواز پیدا نہیں ہونی چاہیے۔ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ۔ اب یہاں پر آپ لوگ یہ میم دیکھ رہے ہیں، یہ وقف لازم کی علامت ہے، تو یہاں پر ہم وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں میم کو ساکن کریں گے، یا کو میم ساکن کے ساتھ ملائیں گے، مریم۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مریم اِذِ انتبذت یہاں زال کو نرمی کے ساتھ ادا کرتے ہوئے نون ساکن کے ساتھ ملائیں گے اور نون ساکن پر اخفا کریں گے، یعنی نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا کریں گے۔ اِذِ انتبذت من اہلہا۔ اب یہاں پر ہم نون ساکن پر اخفا نہیں کر رہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ نون ساکن کے بعد والا حرف جو ہے یہ حروف حلقی میں سے ہے، تو جب نون ساکن کے بعد والا حرف حروف حلقی میں سے ہو، حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا، جب ان میں سے کوئی حرف آ جائے گا تو وہاں پر پھر نون کی آواز کو ناک میں نہیں چھپایا جائے گا بلکہ اظہار کیا جائے گا، یعنی نون کی آواز کو واضح کر کے ادا کیا جائے گا۔ من اہلیہا من اہلیہا مکانا شرقیا مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا۔ را کو واو ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کریں گے کیونکہ یہ واو مدہ ہے۔ روحنا فتمثل لها بشرا سویا۔ واو کو یا مشدد کے ساتھ ملاتے ہوئے سختی کے ساتھ ادا کریں گے۔ واو یا زیر وی یا الف زبر یا سویا۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا۔ اب یہاں بھی نون ساکن پر اخفا کریں گے، یعنی نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا کریں گے۔ اس کے بعد یہاں پر بھی اور اس کے بعد یہاں پر بھی ہم نے نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا کرنا ہے۔ منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ نون کے ساتھ الف بھی ہے، یعنی یہ الف مدہ بن رہا ہے، لیکن ہم نے یہاں پر نون کو بغیر کھینچے ہی ادا کرنا ہے۔ یہاں یہ جو آپ لفظ دیکھ رہے ہیں، یہ لفظ قرآن مجید میں واحد لفظ ہے کہ اس کے ساتھ جو الف ہے وہ الف مدہ بن رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اس نون کو بغیر کھینچے ہی ادا کریں گے۔ یہ لفظ قرآن مجید میں جہاں بھی آئے گا اس کو بغیر کھینچے ہی ادا کیا جائے گا، یعنی اس کو آنا ہی ادا کریں گے۔ آنا یعنی نون کو کھینچ کر ادا نہیں کریں گے۔ قال انما انا رسول ربک لِأَهَبَ۔ اب یہاں پر ہم نے کسی حرف کو بھی کھینچ کر ادا نہیں کرنا۔ لام زیر لی، حمزہ زبر آ، لی آ، ہا زبر ہا، با زبر با، ہا با، لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا
قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني غلام ولم يمسسني بشر ولم أكو بشر ولم أكو را کو واو مشدد کے ساتھ ملائیں گے تو غنہ کے ساتھ ادا کریں گے. را واو دو پیش رو. بشر ولم اکو بغیا ولم اکو بغیا. اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی مکمل توجہ کے ساتھ سیکھ لیا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.